वेलकम बैक टू माय व्लॉग चैनल। आज हम पढ़ेंगे उर्दू 8वीं जमात के लिए है और ये है आर्मी पब्लिक स्कूल। ठीक है, आज हम पढ़ते हैं उर्दू में नात। ये नात आ गई है। पहले मैं आपको नात पढ़ कर सुना दूँ, फिर मैं तफसीली से आपको बताऊंगा। यतीमी जिसने पाई उस बुलंद इकबाल को देखो, किसी के लाल हो तो आमना के लाल को देखो। अमीन हो तो अरब के उस अमानतदार को देखो, जो सादिक हो तो उस मर्द सदाकतकार को देखो। मुफक्किर हो तो इस फ़िक्र के उन्वान को देखो, हीरे की खमाइशी अमदाए कुरान को देखो। अगर मज़लूम हो तो अहले तैफ पर अता देखो, जबीन पर ज़ख़म खा कर भी लबों पर वो दुआ देखो। ज़रा इस फ़तेह आलिम का अंदाज़ ज़फ़र देखो, वो सारे दुश्मनों पर एक रहमत की नज़र देखो। उसे जिस तौर से चाहो उसे जिस ढंग में देखो, वो एक इंसान कामिल है, उसे जिस रंग में देखो। ये नात है सुबह अख्तर की। मैं अब आपको इसकी तफसील बताता हूँ कि इसका क्या मतलब है। नात किसे कहते हैं? नात कहते हैं जिसमें हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ की जाए। और हम्द किसे कहते हैं? हम्द उसे कहते हैं जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ की जाए। अब हम आपको इस पूरी नात की तफसील बताते हैं। अब मैं आपको इसकी तफसील बताता हूँ। इसकी तफसील है, इस मुसद्दस में शेर हमें कहते हैं, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ करते हुए कहते हैं कि आपके पैदा होने से पहले आपके वालिद वफ़ात पा गए थे और आप यतीम थे। आपकी परवरिश आपकी वालदा ने की और आप इतने खुशकिस्मत थे कि आपको नबूवत का इतना बड़ा रमदा मिला। शायर कहते हैं कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु किसी के बेटे हैं, लेकिन हज़रत आप मतलब क्या शायर कहते हैं, आप भी किसी के बेटे हैं, लेकिन हज़रत आमना के लाल को देखो। मतलब हलाल का मतलब है बेटा। हज़रत आमना के बेटे को देखो, जो बहुत रहम दिल, ईमानदार और दूसरों के लिए हमेशा फ़िक्रमंद रहे। अगर हम अमानतदार हैं, लेकिन अरब के उस अमानतदार को देखो, इसका मतलब है हज़रत मोहम्मद को देखो। आप ईमानदार हो तो आप ईमानदार और अमानतदार थे। इसकी मिसाल ये है कि जब कुफार मक्का ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मारने की साजिश की, आप सल्लम ने हिजरत करने का इरादा किया। इस वक्त आप सल्लम के पास बहुत लोगों की अमानतें थीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो अमानतें हज़रत अली को दी और कहा कि कल ये लोगों को दे कर मदीना आ जाना। हज़रत अली ने लोगों को उनकी अमानतें दे दी और मदीना चले गए। शायर कहते हैं यार मेरा गला ख़राब है, आपको मैंने इसे में शायर कहते हैं, आप सल्लम ने अपनी सारी ज़िंदगी मतलब 63 साल कभी झूठ नहीं बोला। आप हमेशा सच बोलते थे, इसलिए लोग आपको सादिक और अमीन कहते थे। हमें भी फ़िक्र होती है, लेकिन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फ़िक्र को देखो। हमेशा वो दूसरों लोगों के लिए फ़िक्रमंद रहते और अपनी सारी उम्मत के लिए फ़िक्र में रहते। मतलब जब क़यामत का दिन आएगा, सारे नबी जो होंगे वो कहेंगे नाफसिन नाफसिन। जो हमारा नबी है आखिरी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो फरमाएंगे, या अल्लाह उम्मतिन, मगर या अल्लाह मेरी उम्मत को माफ़ कर दे। वो अपने लिए दुआ नहीं कर रहे होंगे, वो अपनी उम्मत के लिए दुआ कर रहे होंगे। और उनके लिए अल्लाह ताला से दुआ करते थे। आप नबूवत मिलने से पहले गारे हिरा में अल्लाह ताला की इबादत करते थे, बिल्कुल बेशक। और कुरान मजीद गारे हिरा में नाजिल हुआ और आप अक्सर गारे हिरा में जाते और क़याम फरमाते और अल्लाह ताला की इबादत करते और अपनी उम्मत के लिए दुआ करते थे।
اور آپ نے کبھی بھی اپنے لیے دعا نہیں مانگی، ہمیشہ دوسروں کے لیے دعا مانگتے۔ مطلب اس میں آپ کو ایک یہ واقعہ بتا دیتا ہوں۔ جب آپ ادھر سے گزرتے تھے، ایک بڑھیا تھی، وہ آپ کے اوپر گند پھینکا کرتی تھی۔ آپ ڈیلی گزرتے، آپ اسے کچھ نہ کہتے۔ ایک دن اس نے گند نہیں پھینکا، آپ نے لوگوں سے پوچھا یہ بڑھیا کہاں گئی، جو غیر مسلم تھی۔ لوگوں نے کہا وہ بیمار ہے۔ آپ اس کے گھر گئے، دروازہ کھٹکایا، کہا کون؟ آپ نے جب ادھر گئے، وہ بڑھیا ڈر گئی، مگر اس نے کہا میں تو اس کے اوپر کچرا پھینکتی تھی، یہ آج مجھے مارنے آ گیا۔ لیکن نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے مارنے نہیں گیا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی پرورش کرنے گیا تھا۔ مطلب پرورش نہیں، سوری، مطلب اس کی عیادت کرنے گیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی عیادت کی۔ جب وہ ٹھیک ہو گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس نے پوچھا میں تو آپ کے اوپر ظلم کیا کرتی تھی، کچرا پھینکا کرتی تھی، آپ یہ کیا کرنے آئے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں نبی ہوں، اللہ تعالیٰ نے مجھے نبی بنا کر بھیجا ہے، اور میں لوگوں کو مسلمانوں کا اسلام کی دعوت دینے آیا ہوں۔ تو اس نے کہا مجھے بھی بتاؤ، میں بھی مسلمان ہونا چاہتی ہوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے اسلام کی دعوت دی، تو وہ بڑھیا بھی مسلمان ہوگی۔ سبحان اللہ۔ بے شک آگے میں آپ کو پڑھ کے بتاتا ہوں۔ آگے ہے مطلب آپ شاعر کہتے ہیں کہ آپ نے ساری زندگی اتنا ظلم سہا ہم سوچ بھی نہیں سکتے، بے شک مگر آپ نے آپ صبر کرتے۔ ایک دفعہ کفار مکہ نے آپ پر اتنا ظلم کیا کہ آپ کے جوتے خون سے بھر آئے، اور اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حاضر ہوا حضرت جبرائیل۔ آپ نے فرمایا، حضرت جبرائیل نے کہا حضرت آپ چاہیں تو میں ان دونوں پہاڑوں کو کے درمیان انہیں مسل دوں۔ آپ نے کہا نہیں، کیا پتہ ان کی آنے والی نسلیں مسلمان ہوں جائے۔ سبحان اللہ۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ سوچ تو دیکھو۔ اور آپ نے اتنا ظلم سہا کہ آپ کے ماتھے پر زخم تھے، مگر پھر بھی آپ کے ہونٹوں پر ان لوگوں کے لیے دعائیں ہوتی تھی۔ آپ صرف عرب پر نہیں مل کے ساری دنیا کو اسلام کی دعوت دی اور کامیابی حاصل کی۔ بے شک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دشمنوں سے بھی اچھا سلوک کرتے تھے اور ان سے پیار اور محبت سے پیش آتے تھے۔ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جس طریقے سے چاہیں، جس حال میں دیکھیں، مصیبت کا وقت ہو یا خوشی کا وقت ہو، وہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی رضا میں راضی رہتے اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے اور ہر کسی سے اچھا سلوک کرتے۔ ایک واقعہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی گزرتے تو وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے، اور میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک میں آپ کو واقعہ بتاتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھائی چارے کا لقب مسلمانوں میں کیا، جب مہاجرین اور کفار کے درمیان مہاجرین اور انصار کو بھائی چارے کا لقب دیا۔ آپ ایک مکمل انسان ہیں، مطلب اس کامل کا مطلب ہے مکمل انسان۔ آپ ایک مکمل انسان تھے۔ اور میں آپ کو اس کا یہ بتاتا ہوں بلند اقبال کا کیا مطلب ہے۔ اس سے مراد ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت بلند درجہ رکھنے والے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب لوگوں میں افضل اور بلند رہتے تھے۔ اور آمنہ کے لال کا مطلب ہے بیٹا، حضرت آمنہ کا بیٹا۔ اور امانت دار کا مطلب ہے امانت میں خیانت نہیں کرنے والا، مطلب امانت دار۔ اور فتح عالم کا کیا مطلب؟ فتح عالم سے مراد ہے کہ نہ صرف ایک بستی یا قبیلے کو بلکہ پوری دنیا کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح کیا۔ اور مکمل انسان سے مراد ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مکمل انسان تھے، جس طرح سے دیکھو تو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکمل انسان ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سچا اور امانت دار تھے۔ آپ نے دشمنوں کو بھی معاف کر دیا۔ ادھر ہی کرتے ہیں آج کی ویڈیو کا اینڈ۔ امید ہے ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ جی ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔